अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, कई अहबाब ने फ़ोन किया, बाज़ अहबाब ने मैसेजेस किए और वो ये जानना चाहा कि बाबरी मस्जिद का जो तनाज़ा है, हुमायूं कबीर साहब जो भरतपुर मगरबी बंगाल से एमएलए हैं और वो जो मुर्शिदाबाद में मस्जिद की तामीर की बात कर रहे हैं जिसका उन्होंने संगे बुनियाद रखा है, तो उस सिलसिले में सियासी तौर पे क्या समझते हैं या इस सिलसिले में क्या राय होना चाहिए, इसको किस तरह से देखा जाना चाहिए। देखिए, सबसे ज़रूरी बात जो है वो ये है कि बंगाल में अब इलेक्शन होना है और जिस रियासत में इंतखाब होने वाला हो उस रियासत में अगर किसी मजहबी मुद्दे को इस तरह से हाईलाइट करने की कोशिश की जाए तो हमें अपने कान खड़े कर लेने चाहिए। दुनिया का कौन मुसलमान है जो किसी मस्जिद की तामीर को लेकर के कोई गलत तस्वुर बनाएगा। जाहिर है मस्जिद हम मुसलमानों की ज़िंदगी का एक लाजमी हिस्सा है। हम मुस्लिम ज़िंदगी का कोई तस्वुर, मुसलमान ज़िंदगी का कोई तस्वुर मस्जिद के बगैर नहीं कर सकते। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से हिजरत करके मदीने गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला काम ये किया कि आपने मस्जिद की तामीर की। तो मस्जिद तो बहुत ज़रूरी काम है और हर मुसलमान को मस्जिद की तामीर को लेकर के काफ़ी ज़्यादा हसास भी रहना चाहिए, अमली तौर पे तैयार भी रहना चाहिए और उस सिलसिले में जो भी कोशिश उससे हो सकती हो वो कोशिश उसको करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बना अल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नह। अगर कोई आदमी मस्जिद की तामीर करता है तो वो जन्नत में अपने लिए घर बनाता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से एक तरह का इंश्योरेंस है। तो मुसलमानों की ज़िंदगी में मस्जिद की बड़ी अहमियत है, लेकिन वो मस्जिद हो, कोई पॉलिटिकल ड्रामा मस्जिद के नाम पर किया जाए, कोई एक ऐसा खेल खेला जाए जिसके पीछे कोई सियासत हो, तो इसको मुसलमान की ये भी जिम्मेदारी है कि मुसलमान इसको समझें। 6 दिसंबर 1992 में नहायत ही जालिमाना तौर पे गुंडों ने, बदमाशों ने, दस्तूर के मुखालिफिन ने, हिंदुस्तान के मुखालिफिन ने, मुल्क हिंदुस्तान के उसके सोशल फैब्रिक के दुश्मनों ने बाबरी मस्जिद को दिन दहाड़े शहीद कर दिया। जाहिर है कि आज़ाद हिंदुस्तान में ये एक इंतहाई दर्जे में अफसोसनाक वाक़या था, एक दहशतगर्दाना कार्रवाई थी और उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। हम मुसलमान होने की हैसियत से इस वाक़ये को कभी भूलेंगे भी नहीं। ये भी हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको याद रखें। उसी को नहीं कि एक मस्जिद दिन दहाड़े शहीद की गई, बल्कि इसको भी कि उसके बाद क्या क्या सूरत हाल पैदा हुई और किस तरह से बाबरी मस्जिद की जो ज़मीन थी उस ज़मीन को लेकर के किस अंदाज के फैसले आए और उस फैसले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को भी लेकर के किस किस किस्म के ख्यालात जाहिर किए गए। हमारी बहैसियत एक जिम्मेदार शहरी के भी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम इन तमाम मामलात पे निगाह रखें, इस जुल्म को न भूलें जो 6 दिसंबर 1992 को रवा रखा गया, उस दहशतगर्दी को, उस गुंडागर्दी को न भूलें, उस मुल्क मुखालिफ, दीन मुखालिफ, समाज मुखालिफ जो अमल था उस अमल को न भूलें। याद रखें, अपनी नस्लों को भी बताएं कि आज़ाद हिंदुस्तान में दिन दहाड़े दस्तूर के खिलाफ, मुल्क के खिलाफ इतनी बड़ी कार्रवाई की गई थी और अफसोस ये कि कानून और दस्तूर को जो जिम्मेदारी अदा करनी थी, उसके जो जिम्मेदारान थे उनको जो किरदार अदा करना था वो न कर सके। हिंदुस्तान की तारीख में 6 दिसंबर 1992 का दिन एक तारीख और सियाह दिन है और एक एक फर्द की, मुल्क के एक एक सिटीजन की जिम्मेदारी है कि उसको एक ब्लैक डे के तौर पे जाने, उसको याद रखे कि कानून के खिलाफ दहशतगर्दों के ग्रोह ने, गुंडागर्दों ने किस तरह की गुंडागर्दी की थी। ये बात इसलिए याद रखी जानी चाहिए ताकि इस तरह की अराजकता, इस तरह की अनारकी और इस तरह की लाकानूनियत, इस तरह की दहशतगर्दी दोबारा देखने को न मिले, इस तरह का आतंकवाद दोबारा न मचाया जा सके। इसलिए भी इसको याद रखा जाना चाहिए। इसीलिए बाबरी मस्जिद को लेकर जब फैसला आया तो अवैसी साहब ने उस जमाने में एक बड़ी अच्छी बात कही थी कि यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि अगर बाबरी मस्जिद की इमारत नहीं गिराई गई होती तब भी क्या यही फैसला आता। और ये सोचने की बात है कि क्या आज तक गिराने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई। तो अपने आप में 6 दिसंबर 1992 का जो दिन है हिंदुस्तान की तारीख का, आज़ाद हिंदुस्तान, डेमोक्रेटिक सेकुलर इंडिया का इंतहाई दर्जे में सियाह दिन है, अफसोसनाक दिन है। इस दिन को याद करके हर अच्छे शहरी को जो देश में विश्वास रखता है, जो देश के कानून में, जो दस्तूर में विश्वास रखता है, कॉन्स्टिट्यूशन में विश्वास रखता है, उसको तकलीफ होनी चाहिए। एक इंतहाई दर्जे में तकलीफ दे वाक़या हुआ और हम बहैसियत मुसलमान के भी इंतहाई दर्जे में तकलीफ महसूस करते हैं जब हमारी एक इबादतगाह ढा दी गई। उस पर जितना हम अफसोस का इजहार कर सकें, अपने जितने दुख का इजहार कर सकें कम है। लेकिन उसके बाद खुद मुसलमानों के दरमियान जिस किस्म की सियासत उभरी उस पर भी तवज्जो देने की जरूरत है। अभी खासतौर से बंगाल में इलेक्शन होना है। अगर आप बंगाल की सरजमीन पे थोड़ी सी तवज्जो देंगे तो आपको समझ में आएगा कि यह सरजमीन बड़ी दिलचस्प सरजमीन रही है। भारी तादाद में मुसलमान हैं, 30% के करीब मुसलमानों की आबादी बंगाल में बनती है। 27% आबादी है बज़ाब्ता और अगर नए सर्वे आ जाए तो जाहिर है वो 30% से कम की आबादी मुसलमानों की नहीं होगी। आज़ाद हिंदुस्तान में एक मुद्दत तक कांग्रेस ने वहाँ हुकूमत की, तब मुसलमानों की भी नुमाइंदगी ठीक ठाक थी, कई बड़े चेहरे थे मुसलमानों के बंगाल में। उसके बाद बड़ी मुद्दत तक 34 साल तक लगातार बायां महाज को हुकूमत करने का मौका मिला। उन्होंने
اپنے سماجی انصاف کے معاملے کو تو بہت زیادہ آگے نہیں بڑھایا، اس میں وہ بہت زیادہ کامیاب نہیں رہے۔ اگر وہ کامیاب رہتے تو بنگال میں مسلمانوں کی جو معیشت ہے وہ اتنی کمزور نہیں رہتی، ان کی جو سماجی حالت ہے وہ اتنی کمزور نہیں رہتی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ 34 سال اقتدار میں رہنے کے بعد جب بایاں ماز وہاں سے ابھرا، وہاں سے نکلا، تو دوبارہ اس کے لیے راہ آسان نہیں رہی۔ تیسرا جو مورچہ سامنے آیا وہ ممتا بنرجی ہیں، انہوں نے حکومت سنبھالا، اور آپ اگر توجہ دیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ پہلے زمانے سے لے کر یعنی آزادی کے بعد سے لے کر کے آج تک وہ لوگ اقتدار میں رہے ہیں جن کو مسلمانوں نے بڑی قوت سے سپورٹ کیا ہے۔ ایک زمانے میں یہ سپورٹ کانگریس کو حاصل تھا، ایک زمانے میں یہ سپورٹ وام پنتھیوں کو، بایاں محاذ کو، لیفٹ کو حاصل رہا، اور ایک زمانے میں آ کر کے یہ سپورٹ اب ممتا بنرجی کو مل رہا ہے، اور جس کی وجہ سے وہ بڑی قوت سے اپنی حکومت سنبھالے ہوئی ہیں۔ اور اگر آپ جائزہ لیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ انہوں نے اچھی حکومت کی ہے، کچھ جو کام کرنے چاہیے وہ بھی کیا ہے، اور جو کمیونل لیول پہ جس طرح کا ایک واتاورن بنانا چاہیے، ایک کمیونل ہارمونی کی جو فضا بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، وہ ممتا بنرجی نے کیا ہے، اس میں وہ کامیاب رہی ہیں۔ لیکن یہ بھی سچ ہے کہ اس طرف آ کر کے کانگریس وہاں بہت کمزور ہوئی ہے، بایاں محاذ بہت کمزور ہوا ہے، اور دوسری بڑی طاقت جو ممتا بنرجی کے بعد وہاں ابھر رہی ہے وہ بی جے پی کی طاقت ہے۔ شاید پہلی مرتبہ 2019 میں زیادہ بڑی قوت کے ساتھ کئی سیٹیں وہ لوک سبھا میں جیت کر کے آئی تھی بی جے پی، حالانکہ 2024 کا الیکشن ہوا اس میں تھوڑا ان کا نقصان ہوا، لیکن ایک طاقت کے طور پہ وہ ابھر کر کے سامنے بنگال میں بھی آئے ہیں۔ ایسے میں جب ایک سیاست پورے ملک میں ایک سیاست وہی چل رہی ہے جو فرقہ وارانہ سیاست ہے، جو بی جے پی کی معروف سیاست ہے، آر ایس ایس کی معروف سیاست ہے، اسی سیاست کو ہوا دینے کے لیے ہم میں سے بھی کوئی آدمی کھڑا ہوتا ہے، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس سیاست کا فائدہ یا نقصان کیا ہے۔ ظاہر ہے کوئی مسلمان ایمان والا کسی مسجد کی تعمیر کی مخالفت نہیں کر سکتا، لیکن سوال یہ ہے کہ آپ مرشید آباد میں، مغربی بنگال کے کسی بھی حصے میں جہاں مسلمانوں کی سائزیبل ایک تعداد ہے، وہاں آپ بابری مسجد بنا کر کے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اور اتنی مدت کے بعد آپ کو یہ خیال کیوں آتا ہے؟ آپ اگر ہمایوں کبیر صاحب پہ غور کریں گے، ان کے پولیٹیکل کریئر پہ غور کریں گے، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ پہلے کانگریس میں تھے، کانگریس میں رہے، پھر یہ ترنمول کانگریس میں رہے، ابھی بھی 6 سال کے لیے ان کو بیچ میں نکالا بھی گیا تھا، پھر دوبارہ سے واپس آئے تو ایم ایل اے بھی ہوئے، اور اس بیچ انہوں نے بی جے پی بھی جوائن کیا، اس کے ٹکٹ پہ بھی الیکشن لڑے اور لوک سبھا کا الیکشن لڑے۔ ذرا تصور کیجئے، ایک آدمی جو مختلف پارٹیوں میں گھومتا رہا ہے، اس پارٹی میں بھی رہا ہے جس کے خلاف اب وہ ایک ماحول بنانے کی کوشش کرے گا، بی جے پی میں بھی رہا ہے اور ترنمول میں بھی رہا ہے، یعنی یہ آدمی ترنمول کانگریس کا بھی ہے، ممتا بنرجی کا بھی ہے، اور ابھی اسی پارٹی سے ایم ایل اے ہے، اور بی جے پی کے ٹکٹ سے بھی الیکشن لڑ چکا ہے۔ تو ایک لیڈر کے طور پہ اس آدمی کے کیریکٹر پہ اگر آپ غور کیجئے تو آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا کہ ان کے یہاں کوئی باضابطہ جو استھرتا ہونی چاہیے، جو ایک استحکام ہونا چاہیے، وہ استحکام آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اور بابری مسجد کے سنگ بنیاد کے ساتھ ساتھ وہ جو اعلانات کر رہے ہیں ان پہ غور کیجئے۔ میں اکثر یہ باتیں کہتا ہوں تو ہمارے بہت سارے جو جوشیلے بھائی ہیں ان کو تکلیف ہو جاتی ہے۔ بھائی، ملک کے کسی بھی خطے میں مسلمانوں کے لیے اس سیاست کی جگہ نہیں ہے۔ یہ سیاست ایسے بھی بری سیاست ہے۔ بی جے پی کی اس لیے چل جاتی ہے کہ ان کی اکثریت ہے، آپ کی اس لیے بھی نہیں چلے گی کہ یہ دستور کے مطابق نہیں ہے، آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس لیے بھی نہیں چلے گی کہ یہ آپ کے لیے کسی بھی اعتبار سے عملی طور پہ سودمند نہیں ہے، آپ کے پاس وہ تعداد نہیں ہے، اس سیاست کے لیے جگہ نہیں ہے۔ یہ خالص جذباتی سیاست ہے، خالص جذباتی سیاست ہے، ورنہ ایک سیاست داں کو اتنی مدت سے وہ بندہ سیاست میں ہے، اس کو بابری مسجد بنانے کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ یہ جذبات سے کھیلنا ہے۔ ہماری جو جہالت ہے سیاست کی، جو ہماری کم فہمی ہے، اس کم فہمی کا فائدہ اٹھانا ہے۔ ہمیں ڈارک میں رکھ کر کے ایک آدمی اپنے آپ کو اسٹار بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے ظاہر ہے کہ طاقتیں ہیں۔ بنگال میں یہ کمیونل فیلنگ جتنی زیادہ مضبوط ہوگی، ہندو مسلم جتنا زیادہ ہوگا، اتنا زیادہ فرقہ وارانہ طاقتوں کا فائدہ ہوگا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں، لکھ لیں، اور نظر اٹھا کر کے دیکھ لیں، جہاں جہاں یہ کھیل ہوتا ہے وہاں فائدہ فرقہ پرستوں کا ہوتا ہے۔ کمیونل ہارمونی کی سیاست، سب کو ساتھ لے کر چلنے کی سیاست، سب کو ان کے اچھے طریقے پر چلنے دینے کی سیاست نسبتاً ایک جوخم بھری سیاست ہے۔ اس سیاست کے مقابلے میں اپنے لوگوں کو جوش میں لا کر کے سیاست کرنا ہمیشہ سے آسان ہے۔ آپ کے پاس نہ وہ تعداد ہے کہ جوش میں لا کر کے کچھ آپ کارنامہ انجام دے پائیے، لیکن آپ بگاڑ ضرور سکتے ہیں۔ ویسے ہی جیسے بہار میں کبھی 25-30 ایم ایل اے جیتتے تھے، آج کسی ایک پارٹی کے بینر تلے آپ کے 5 لوگ جیتتے ہیں، تو بقیہ تمام پارٹیوں سے جو 4-5 لوگ بمشکل تمام جیت کر کے آتے ہیں۔ سب سے کم تعداد میں اس مرتبہ 2025 کے الیکشن میں بہار میں مسلم امیدوار جیتے ہیں، 11 پر جا کر کے اٹک کر رہ گئے۔ اس سے پہلے کی تاریخ دیکھ لیجئے، جب یہ بزرگ نہیں آئے تھے اس طرح سے مسلمانوں کی قیادت قائم کرنے، تو بہار میں مسلمان کبھی 25، کبھی 22، کبھی 30 اس طرح کی سیٹیں جیتتے تھے۔ یہ بہت سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو سیاست ہے، یہ سیاست آپ کو کیا دینے جا رہی ہے۔ پھر اس کو ایک اور زاویے سے دیکھنے کی ضرورت ہے، کہیں یہ مسجد زرار والا معاملہ تو نہیں ہے؟ کیا یہ تقوی کی بنیاد پہ مسجد بنائی جا رہی ہے؟ مسجد اس لیے بنائی جا رہی ہے کہ مسلمان وہاں جا کر کے عبادت کریں گے، اور اس مسجد کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمیں مسجد کے گرنے کا افسوس ہے، مسجد کے ڈھائے جانے کا افسوس ہے، اس دہشت گردی اور غنڈہ گردی پہ ہمارا غصہ ہے،
اور ہم اس کے لیے لڑائیاں لڑتے رہے ہیں اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس واقعے کو یاد رکھیں، لیکن اس کو ایک پولیٹیکل ایشو بنا کر کے اپنے دین و ایمان کی چیزوں کو اس طرح سے مینیپولیٹ کرنے کی کیا اجازت ایک مسلمان کو دی جانی چاہیے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، جو علماء یا عوام کی ایک بھاری تعداد جو ایسے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے، ان تک یہ پیغام پہنچانے کی ضرورت ہے کہ اس مسجد کے بنانے کے پیچھے مقاصد کیا ہے، کیا اس پہ غور کیا ہے؟ کیا واقعتاً مسجد اس لیے ہی بنائی جا رہی ہے کہ اللہ کی عبادت ہو؟ مسجد اسی لیے بنائی جا رہی ہے کہ اس معاشرے کو اس مسجد کی ضرورت ہے، یا ایک پولیٹیکل ایجنڈا کھڑا کیا جا رہا ہے؟ اگر مسجد پولیٹیکل ایجنڈا بن جائے تو اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ مسجد وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، ہم مسجدیں اللہ کے لیے بناتے ہیں، اللہ پاک کی عبادت کے لیے بناتے ہیں۔ مسجد کے معاملے میں کوئی دوسرا زاویہ نگاہ آنا ہی نہیں چاہیے۔ تو یہ ایک خالص پولیٹیکل، آپ سمجھ لیجئے کہ ایک پولیٹیکل اسٹینڈ اپ کمیٹی ہے۔ عبادت گاہوں کو ان سے الگ رکھنا چاہیے۔ اور آپ یقین جان لیجئے کہ بابر ملک کا ایک حکمران تھا، اس کی اچھائیاں اور برائیوں کا تجزیہ ہو سکتا ہے، ہمیں مسجد کے گرنے کا افسوس ہے۔ اس نام کا کوئی ہمیں اس نام سے اتنا زیادہ مسئلہ ہے بھی نہیں۔ اسی لیے دنیا کے کسی بھی خطے میں، ملک کے کسی بھی خطے میں کوئی بھی مسجد اگر ڈھائی جاتی ہے تو ہمیں اتنی ہی تکلیف ہونی چاہیے، ہمیں اتنا ہی افسوس ہونا چاہیے۔ تو یہ جو ایک پولیٹیکل ایشو بنا کر کے جس طرح کی سیاست کھیلنے کا کام ہو رہا ہے، اس کو مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے۔ اب وہ ہمایوں کبیر صاحب وہاں نعرے دے رہے ہیں کہ وہ اپنی الگ پارٹی بنائیں گے، 135 سیٹوں پہ لڑیں گے اور ممتا بنرجی کو دوبارہ پاور میں آنے نہیں دیں گے، بی جے پی کو دور بھگا دیں گے۔ بھائی تم 165 سیٹوں پہ لڑ کر کے کیسے دور بھگا دو گے؟ اس کی زمینی سچائیاں کیا ہیں؟ کبھی اس کو لا کر کے سامنے رکھو گے؟ جس پارٹی کے تم ممبر رہے ہو، اس پارٹی کو اس طرح سے تم پاور میں نہیں آنے دینے کا سنکلپ کیوں لے رہے ہو؟ اس پارٹی نے پہلے تمہیں 6 سال کے لیے باہر کیا تھا، تب تمہیں یہ سب چیزیں کیوں نہیں یاد آئیں؟ پھر جس بی جے پی کو تم یہ سب سنا رہے ہو، اس سے تم الیکشن لڑ چکے ہو، اس پارٹی کے ٹکٹ سے، اس کا تم حصہ رہ چکے ہو، تو آپ بیوقوف کس کو بنا رہے ہو؟ ایسے میں وہ علماء صاحبان لحیہ و جبہ و دستار جو جوشیلی تقریریں کر رہے تھے، ان کو بھی اپنا جائزہ لینا چاہیے۔ دین انسان کے اندرون میں بڑے اچھے جذبات اور بڑے اچھے احساسات پیدا کرتا ہے۔ دین انسان کو بہتر انسان بناتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا رشتہ مضبوط کرتا ہے، اس کے اندر انسانیت، اس کے اندر رحم دلی، اس کے اندر انصاف کو پیدا کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت پہ آمادہ کرتا ہے۔ یہ کون دین ہے جس کا باضابطہ اعلان ہو رہا ہے کہ ہم پورے بنگال کی سطح پہ قرآن خوانی کریں گے؟ آپ قرآن خوانی کریں گے اور دوسری طرف سے جو دوسرے مذہبی حلقے ہیں وہ اسی طرح سے اپنے مذہبی پروگرام کو ریاستی سطح پہ ہائی لائٹ کریں گے۔ دو طرفہ دشمنی کی ایک خاص فضا بنائی جائے گی۔ آپ کیا یہی چاہتے ہیں؟ اور اس کا اندیا باضابطہ دیا جا رہا ہے، یہ قرآن خوانی کریں گے، ملک کے ریاست کے تمام لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کریں گے، مسلمانوں کو مذہبی جذباتی نعرہ دے کر کے، اور دوسری طرف برادران وطن کا ایک طبقہ کھڑا ہوگا، ہمارے ہندو بھائیوں کا ایک طبقہ کھڑا ہوگا اور وہ بھی وہی کرے گا، انہی بنیادوں پہ لوگوں کو اکٹھا کرے گا۔ تو جو ملک کا واتاورن ہے، جو ملک کی فضا ہے، وہ کیا اچھی ہوگی؟ ریاست کی جو فضا ہے کیا وہ اچھی ہوگی؟ اور کیا اس سیاست سے کسی بھی طبقے کا بھلا ہوگا؟ ہمایوں کبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ رابطے میں ہیں اویسی صاحب کے، مجلس اتحاد المسلمین کے، اور ان کے ساتھ مل کر کے وہ الیکشن لڑیں گے اور ممتا بنرجی کو اکھاڑ پھینکیں گے۔ سوال مغربی بنگال کے تمام لوگوں کے سامنے رکھا جانا چاہیے، تمام جو سیکولر ذہن کے لوگ ہیں، یا بلکہ اس سیاست کے تمام لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی جانی چاہیے کہ کیا سیاست کے لیے یہی ایک راہ رہ گئی ہے کہ اسی قسم کے ہتھ کنڈے اپنائے جائیں۔ ہمایوں کبیر صاحب کو لے کر کے ہمارے نوجوان دوست جس طرح سے جوشیلے انداز میں ریلز بنا رہے ہیں، وہ بھی ذرا سا تھوڑی دیر سوچیں، تھوڑا سا غور کریں کہ کیا اس سیاست کے لیے ملک میں، اور مسلمانوں کی جو حالت ہے ابھی ملک میں، اس سیاست کے لیے کوئی جگہ ہے؟ اللہ کے دین میں اس سیاست کے لیے کوئی جگہ ہے؟ قرآن خوانی کا ایک پولیٹیکل ایجنڈا بن جائے، اس کے لیے چھوڑ دیجئے کہ مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے جس کی نظر میں قرآن خوانی درست نہیں ہے، مسلمانوں کا ایک طبقہ ہے جو اس کو درست نہیں سمجھتا، اس کو چھوڑ دیجئے۔ مان لیجئے کہ جو طبقہ اس کو درست مانتا ہے، کیا اس کے نزدیک بھی جو قرآن خوانی اس طرح سے سیاسی بازیگری کا حصہ بن سکتی ہے؟ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو کہاں لا کر کے رکھ دیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم گھر بناتے ہیں جہاں ہم عبادت کرتے ہیں، مسجدیں اللہ کے لیے بنائی جاتی ہیں، اور جب ہم اللہ کے لیے بناتے ہیں، اپنے حلال روزی سے بناتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عوض ہمیں جنت دینے کا وعدہ کرتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی۔ اس کو ہم سیاست کی آماجگاہ بنا سکتے ہیں، اور اس بنیاد پہ کیا کوئی سیاست درست ہو سکتی ہے؟ کنفیوژن کے شکار مت ہوں۔ ہم نے بابری مسجد کے لیے لڑائی لڑی، اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم سے ہماری مسجد چھینی گئی، اس کی وجہ یہ تھی کہ دن دہاڑے دہشت گردانہ کارروائی کے تحت مسجد اجاڑی گئی، ڈھائی گئی، اس کی وجہ یہ تھی کہ دستور کے خلاف کھڑے ہو کر کے باضابطہ طریقے سے ظلم کیا گیا، اور ہم اپنے حق کی لڑائی لڑتے رہے۔ آئندہ بھی موقع ملے گا تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ ملک کی قانون کی روشنی میں اس لڑائی کو جاری رکھے، لیکن اس کی بنیاد پہ جس قسم کی سیاست کو آگے بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور آپ یقین جانیں کہ
आज की दुनिया में कोई रीजनल जो इशू है वो रीजनल नहीं रहता। पहली बात तो यह कि ये रीजनल नहीं है, ये कोई इलाकाई नहीं है। बाबरी मस्जिद का मसला हिंदुस्तानी सियासत में कभी भी कोई इलाकाई मसला नहीं है, अयोध्या का मसला नहीं है, पूरे मुल्क का मसला है। मंदिर की तामीर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जिस तरह से मोदी जी ने उसको एक इवेंट बनाया, जिस तरह से उसका हल्ला हंगामा खड़ा किया गया, वो सब हमारी निगाहों के सामने है। और उसको जिस तरह से एक रेफरेंस बनाया गया हुआ है वो निगाहों में होना चाहिए। पिछले कई सालों से लगातार बाबरी मस्जिद हिंदुस्तानी सियासत के सेंटर में बनी रही है। अब जब वो मस्जिद जालिमाना तरीके से दहशतगर्दों के जरिए, गुंडों के जरिए ढा दी गई, मुल्क मुखालिफ ताकतों के जरिए ढा दी गई, कई सालों के बाद उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और वहां पे अब मंदिर बना दी गई है। उसके बाद फिर इस तरह से किसी इशू को इस तरह से पॉलिटिसाइज करना, जज्बात से जोड़ करके उसको जिंदा करने की कोशिश करना और अपने आप को मसला बना करके पेश करना, ये कहीं से भी रवा नहीं है। और ये सिर्फ मुर्शिदाबाद का मसला नहीं रहेगा, ये सिर्फ वो एमएलए साहब और उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी का मसला नहीं रहेगा, ये पूरे मुल्क का मसला रहेगा। आप जरा देख लीजिए कि इस पूरे वाकये पे मुल्क की मीडिया का जो रद्द अमल है वो क्या है। उनको जैसे एक अच्छा खासा मवाद मिल गया, एक ग़िज़ा मिल गई है, भूखी थी मिल गई है, खा रही है ठीक से। हर सतह पे इसको मुख्तलिफ अंदाज में मुल्क को कम्युनलाइज करने के लिए, इस जहर को मुख्तलिफ तरीके से लोगों में पैवस्त करने के लिए कोशिशें तेज हो गई। ऐसे में ये मुसलमानों की जिम्मेदारी है, खासतौर से बंगाल के मुसलमानों की बतौर खास इंतहाई दर्जे में जिम्मेदारी बनती है कि वो अपना किरदार अदा करें। मिली कायदीन की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने लोगों को बतावें कि इस तरह की जज्बातियत हमारे लिए कहीं से बेहतर नहीं है, किसी धोखे में मत रहिए, ये मस्जिद की तामीर नहीं है, ये एक पॉलिटिकल एजेंडा है। और बंगाल में अगर वहां की सेकुलर सियासत को मात देना है तो इससे अच्छा और इस तरह की बदमाशियों से अच्छा और कोई एजेंडा नहीं हो सकता है। बीजेपी आरएसएस लगातार मुख्तलिफ किस्म की कोशिशें करके थक चुके हैं। ये बहुत आसान रास्ता है, उनका आजमूदा है, बहुत ही कारगर रास्ता है। इस रास्ते से वो आसानी से हासिल कर सकते हैं बंगाल को। वो बंगाल जो अब तक उनकी पहुंच से बहरहाल दूर है, ये बहुत आसान रास्ता है उनके लिए। इसलिए एक ऐसा फर्द चुना गया है जो मुसलमानों के लिए वाकईतन उस आदमी का मैं सोचता हूँ एक तस्वुर, अगर आप मान लीजिए पॉलिटिकल, अगर आप जो हमारी हिस्ट्री है, पॉलिटिकल हिस्ट्री हिंदुस्तान की, आज़ाद हिंदुस्तान की, उसमें अगर आप देखेंगे कि कोई पॉलिटिशियन जो आमतौर से सेकुलर पार्टियों के साथ रहा हो, वो जब बीजेपी को ज्वाइन करता है तो वो मतरूद हो जाता है, रांदा दरगाह। मिल्लत में जो उसकी हैसियत है वो ख़त्म हो जाती है। मिल्लत उसके बारे में बहरहाल एक मशकूक नज़रिया बना लेती है। ये आदमी तृणमूल कांग्रेस में भी रहा, अभी उसका एमएलए है, ये कैबिनेट मिनिस्टर भी रहा है बंगाल में। उससे पहले ये कांग्रेस में था 2011-12 तक, बीच में ये बीजेपी में भी जाता है। इसका मतलब यह है कि इस आदमी के लिए जो सियासत है उसकी अपनी ज़ात है, इसको बहुत समझदारी से देखने की ज़रूरत है। बाया महाज को मैं एक क्रेडिट देता हूं कि उन्होंने बंगाल में कम्युनलिज्म को बहुत ज़्यादा फैलने नहीं दिया, उस पर अंकुश बना करके रखा। अफसोसनाक बात यह है कि उनको डेवलपमेंट का जो काम करना चाहिए वो नहीं कर सके। वो जो जिस समाजी इंसाफ के दावेदार रहे हैं उसको जमीन पर उतार नहीं सके, जो उनकी कमी थी। और शायद यही वजह है कि मुसलमान उनसे छिटक गए और भारी तादाद में ज़ाहिर है रियासत के और दूसरे तबके भी अलग हो गए। तृणमूल कांग्रेस ममता बनर्जी की क़यादत में अगर आप गौर करेंगे तो कम्युनल हार्मोनी के मामले में इसका भी जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है। रियासत में कहीं कोई नाखुशगवार वाक़या इस तरह से बड़ा नहीं हुआ है। रियासत की जितनी मजहबी इकाइयाँ हैं वो अपने आप में बहुत हद तक खुश हैं, इसलिए भी ममता बनर्जी कामयाबी से हुकूमत चला रही है। मुसलमानों का भी जो उमूमी जहन है वो तृणमूल कांग्रेस के बारे में ख़राब नहीं है। ऐसे में ये जो आवाज़ उठाई गई है, ये जो सियासत की जो ये शुरुआत है, ये जो आगाज़ है कि हम अब ममता बनर्जी को वापस नहीं आने देंगे, इसलिए कि हम मस्जिद बनाने जा रहे हैं और हमें रोका जा रहा है। कौन मस्जिद बनाने से रोकता है यार? लेकिन जिस अंदाज में ये काम किया जा रहा है इससे बहरहाल हमारे कान खड़े हो जाने चाहिए। मैंने पिछले चंद दिनों में जितने हमारे समझदार मिली मसाइल पे सोचने वाले रहनुमा हैं, जितने समझदार लोग हैं, जिनकी निगाह सियासत पे गहरी है, जो मिल्लत के बारे में अच्छा सोचते हैं, मिली मसाइल को समझते हैं, मैंने तमाम को देखा है कि वो आगाह कर रहे हैं, इंतबाह दे रहे हैं, हमें डरा रहे हैं और समझा रहे हैं कि ये जो सियासत है, ये जो जज्बातियत है, ये मिल्लत के लिए जहर है, इससे कहीं से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है और इसके पीछे मस्जिद की तामीर का कोई मुखलिसाना जज्बा बिल्कुल भी नहीं है। हमें इस हकीकत को समझने की ज़रूरत है। आप मुल्क के किसी भी हिस्से में बिल्कुल लीगल तरीके से अपनी इबादतगाह बना सकते हैं, तामीर कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें इसकी इजाज़त हासिल है। और अगर आप जायज़ा लेंगे, निगाह खोल करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मस्जिदें बढ़ी हैं, हमारी आबादी बढ़ी है, ज़रूरतें बढ़ी हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदें भी बढ़ी हैं और बढ़ती रहेंगी। इबादतगाहें बढ़ेंगी, दरसगाहें इंशाअल्लाह बढ़ेंगी और हर चंद के कुछ बदमाश हमारे खिलाफ रहेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह वो बाल-बेका नहीं कर पाएंगे। लेकिन हमारे दरमियान से अगर इस तरह की आवाज़ें उठती हैं, इस तरह से हमारे जज्बात से खेलने की कोशिश होती है और हमारे दीन का इस तरह से सियासीकरण किया जाता है, तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको रोकें।
آپ لکھ لیں، میں بہت ہی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اسلام میں مسجدوں کا یہ سیاسی کرن جائز نہیں ہے، عبادت گاہوں کو اس طرح سے سیاست بنانا درست نہیں ہے۔ ہم مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے بناتے ہیں، حلال روزی سے بناتے ہیں، اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ ہمیں جنت ملے گی۔ ہم کسی کی سیاست کو چمکانے کے لیے، کسی کو سیاست سے ہٹانے کے لیے، کسی کو جتانے کے لیے اور کسی کو ہرانے کے لیے مسجدوں کا استعمال نہیں کرتے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت گاہیں ہیں جہاں ہم اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ تو مسجدوں کا یہ سیاسی استعمال جب تک ہم آگے بڑھ کر کے نہیں روکیں گے تب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اور اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ اگر یہی جذباتی سیاست ہوتی رہی اور ہم اسی طرح سے ریل بناتے رہے اور آگے بڑھ بڑھ کے ایسے لوگوں کو اپنا رہنما سمجھتے رہے تو آنے والا کل شاید ہمارے لیے بہت روشن نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان حقیقتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نوجوان دوستوں کی ذمہ داری ہے کہ اچھی باتوں کو زیادہ سے زیادہ عام کریں، لوگوں کو جاگرک کریں، اپنے حقوق سمجھیں، اپنی ذمہ داریاں سمجھیں، اور سمجھیں کہ اس ملک میں جس ملک کی اکثریت بہرحال آپ نہیں ہیں، جس ملک کا ڈھانچہ سیکولر ہے، ڈیموکریٹک ہے، اس میں اس طرح کی مذہبی جذباتیت کے سہارے کچھ لوگ اپنا الو سیدھا کر سکتے ہیں، لیکن ملت کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ اس پیغام کو عام کریں اپنے طور پہ بھی۔ ہم جیسے لوگ اگر کبھی کوئی بات کرتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ باتیں درست ہیں تو ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ باتوں کو عام کریں، لوگوں تک لے کر کے جائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ملک کی حفاظت فرمائے، ملک کا جو امن و امان ہے اس کی حفاظت فرمائے، اور ہمیں اپنی ملت کی حفاظت کے لیے بھی وہ طریقے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے جو نہ ہمارے دین کے خلاف ہے اور نہ ہی ہمارے دستور کے خلاف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔